अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूं और ये हॉरर स्टोरीज मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी जुबैर मेरे साथ शेयर कर रहे हैं। जुबैर कहते हैं कि मैं मोहम्मदी कॉलोनी का रिहायशी हूँ। मैं आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से 4 साल पहले की बात है। मेरे कुछ दोस्त थे तो उन लोगों ने शाहपुर में मेला लगवाया था। मैंने और मेरे 2 दोस्तों ने हम लोगों ने मेले पर जाना था। हम लोग चूंकि मोहम्मदी कॉलोनी के रिहायशी हैं और उधर पास ही एक बहुत बड़ी नहर भी है, तो मैंने अपने दोस्तों को कहा कि तुम लोग नहर के पुल पर आ जाना, मैं यहाँ से आ जाऊँगा और हम लोग बाइक पर चले जाएंगे। मेरे दोस्त नहर के पुल पर आकर उन लोगों ने मुझे फ़ोन कर दिया। मैं अपने घर से निकलकर नहर से होता हुआ उनके साथ चला गया। वापसी पर हम लोगों को कुछ देर होगी, खाना खाया, कुछ एक दो काम थे। तकरीबन रात के 12:30 बजे का टाइम था। उन लोगों ने मुझे कहा कि हम तुम्हें घर छोड़ देते हैं। उन लोगों ने शहर जाना था और मेरा घर मोहम्मदी कॉलोनी में काफ़ी आगे था। मुझे ये था कि इन लोगों को बहुत ज़्यादा चक्कर पड़ जाएगा और ये ज़्यादा लेट हो जाएंगे, इसलिए मैंने उन्हें ये कहा कि मुझे पुल पर उतार दो, मैं यहीं से होता हुआ नहर से होता हुआ ही मैं घर चला जाऊंगा। हम लोगों का वहाँ पर हर वक्त का आना जाना रहना था, इसलिए मुझे कोई ख़ास डर नहीं लग रहा था। बहुत ज़्यादा सन्नाटा था, दूर दूर तक ढूंढने से भी कोई नहीं मिल रहा था। मैं आराम से चलता गया। मुझे अंधेरे में शायद आइडिया ही नहीं रहा। मैं जहाँ से मैंने टर्न लेना था अपने घर की तरफ, मैं उससे आगे निकल गया। यानी मैं उस तरफ चला गया जिस तरफ आगे लुडे वाली नहर और वो सारा एरिया बनता है। वो बिल्कुल वीराना था और बहुत अंधेरा और दरख्त थे। मैंने टॉर्च ऑन की हुई थी अपने मोबाइल की। एकदम से मुझे ऐसा लगा कि नहर में कोई नहा रहा है। अब रात टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था, 12:30 पौने 1 बजे हम लोग उन लोगों ने मुझे वहाँ पर उतारा। मुझे चलते हुए भी 5-6 मिनट हो गए थे। इतनी रात को नहर में कोई भी नहीं नहा सकता। और हैरत की बात यह है कि वहाँ पर नहाने के साथ साथ आवाज़ें इस तरह की आ रही थी जैसे खवातीन हंसकर बातें कर रही हैं और 2 से 3 लोग नहा रहे हैं नहर में। मुझे बड़ा अजीब लगा। मैंने कहा मैं ज़रा अपना वहम दूर कर लेता हूँ। मैंने मोबाइल की टॉर्च तो ऑन की हुई थी, मैं चलता हुआ थोड़ा आगे निकल गया जिस तरफ से वो आवाज़ें आ रही थी। अब वो नहाने की आवाज़ें और वो बातों की आवाज़ें इतनी क्लियर थी कि जैसे कुछ औरतें बातें करी और हंस रही हैं। मुझे थोड़ा सा डाउट हुआ। मुझे ये लगा कि नहीं, इतनी रात को कोई औरतें नहर में नहीं नहा सकती, ये कोई और ही काम है। और वीराना इतना ज़्यादा था, अंधेरा भी था। मैं डर गया, मैं उस तरफ आगे गया ही नहीं। मैं नीचे उतर गया आबादी की तरफ। थोड़ा सा भी मैं चल कर आया तो सामने ही आबादी स्टार्ट हो गई थी। मैं गली में दाखिल हो गया। जिस गली में मैं दाखिल हुआ वहां पर भी बिल्कुल अंधेरा था। आगे एक दो घर थे जिनके बाहर बल्ब जल रहा था। मैंने जब गौर किया तो मैं अपने मोहल्ले से अगले मोहल्ले की तरफ आ गया था। उसकी बैक साइड पर ही मेरा घर था। मैंने जो ही गली में टर्न लिया तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरे पीछे कोई चल रहा है। पहले मैंने अपना वहम समझा, लेकिन कदमों की आवाज क्लियर थी। मैंने पीछे पलट कर देखा तो मेरे पीछे कोई भी नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने फुट स्टेप्स जरूर सुने थे अपनी बैक साइड पर। मुझे ये लगा कि पीछे गली में से कोई गुजर गया होगा। जब मैंने फिर चलना शुरू किया तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे पीछे फिर कोई चल रहा है। मैंने पीछे पलट कर देखा तो एक काले रंग का कुत्ता मेरे पीछे पीछे चलता हुआ आ रहा था। मैं थोड़ा सा डर गया कि इतनी रात को एकदम से ये काला कुत्ता कहाँ से आ गया है। नहर का इलाका था, वहां पर कुत्ते होते हैं, लेकिन वो बहुत ही उसकी अजीब व गरीब सी मुझे कुछ हरकत लग रही थी, क्योंकि ना तो वो बोल रहा था, वो बस चलता हुआ आ रहा था। एकदम जब मैंने एक घर की रोशनी में थोड़ा सा मैंने पीछे पलट कर देखा तो उसकी आंखें बहुत बड़ी बड़ी और सुर्ख आंखें थी। जुबान भी उसने बाहर निकाली तो बिल्कुल जेट ब्लैक वो कुत्ता था। मैं थोड़ा सा डर गया। मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। जो ही मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ी, मैं राइट साइड वाली गली में टर्न हुआ और वो मेरे से बैक वाली गली में टर्न हो गया। मैंने पीछे पलट कर देखा, मेरे पीछे कुत्ता नहीं था। एकदम से जब मैं बिल्कुल आगे गया तो मैंने आगे जाकर लेफ्ट साइड पर टर्न लेना था और बिल्कुल आगे हम लोगों के घर की गली स्टार्ट हो जानी थी। उस गली में मैं जब एंटर हुआ, वही कुत्ता मेरे आगे आगे चलता हुआ जा रहा था। मैं बहुत ज़्यादा डर गया कि ये तो मेरे से भी पीछे वाली गली में राइट साइड पर टर्न हुआ था, तो ये यहाँ पर कैसे आ गया। मैं तेज़ी से फिर आयतल कुर्सी और दुरूद पाक पढ़ता हुआ उसको मैंने क्रॉस करके उससे निकल गया। मैं उससे अभी 2 से 3 कदम ही निकला हूँगा। जब मैं उसके पास से गुजरा, वो बहुत भयानक अंदाज में घुराया, मुझे मेरे ऊपर घुराया, भौंका फिर भी नहीं, घुराया। मैंने इसके ऊपर ज़्यादा गौर नहीं किया। मैं फिर आयतल कुर्सी मुसलसल पढ़ रहा था। पढ़ता हुआ जो ही मैं अपनी गली में टर्न हुआ,
میں نے جان بوجھ کر پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہ کتا کھڑا ہو کر مجھے دیکھ رہا تھا. اس کی آنکھیں بہت زیادہ چمک رہی تھیں. میں تیزی سے بھاگتا ہوا اپنے گھر کی طرف آیا. میں نے گھر کی بیل بجائی. ابھی میں اپنے گھر میں انٹر ہونے سے پہلے جب میں نے پلٹ کر دیکھا, میری حیرانگی, مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا منظر تھا. گلی کے کونے پر ایک عورت کھڑی تھی. اس عورت کا قد بہت زیادہ لمبا تھا. کالے رنگ کے اس نے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور وہ گلی کے اسی کونے کے اوپر کھڑی ہو کر ہمارے گھر کی طرف مجھے ہی دیکھ رہی تھی اور اس کی آنکھیں بھی چمک رہی تھیں. جب میں نے اسے دیکھا میں تیزی سے اپنے گھر میں داخل ہو گیا. میں نے آیت الکرسی پڑھی. میں بہت زیادہ گھبرایا ہوا تھا. مجھے دیکھ کر امی بھی جاگ گئیں. ابو نے ہی دروازہ کھولا تو انہوں نے پوچھا کیا ہوا ہے. میں نے انہیں ساری بات بتائی. کیسے میں نہر پر اترا تھا تو پہلے میں نے نہر پر نہانے کی آوازیں سنی, پھر میرے پیچھے کالے رنگ کا کتا لگ گیا. جب میں گھر آیا ہوں تو گلی کے کونے پر ایک عورت کھڑی تھی اور اس کا قد بہت زیادہ لمبا تھا. امی نے مجھے کہا کہ تم کس سائڈ سے آئے ہو. میں نے انہیں بتایا کہ میں رستہ بھول کر اگلے محلے کی طرف چلا گیا تھا جس طرف لڈے والی نہر بنتی ہے. امی نے کہا اس طرف بہت زیادہ جنات ہیں اور رات کے اس پہر تو کبھی بھی نہر پر اکیلے نہیں گزرنا چاہیے. مجھے پہلے تو اتنا خاص جنات پر نہیں تھا, یقین تھا بھی لیکن اتنا زیادہ نہیں تھا کہ یہ اپنا آپ اس طرح سے ظاہر کرتے ہیں, لیکن اس رات میں بہت زیادہ ڈرا. اگلے دن میرے دوستوں نے کہا کہ پھر جانا ہے ہم لوگوں نے میلے پر. میں نے انہیں کہا کہ مجھے گھر سے ہی آ کر لے جو. میری دن کے ٹائم بھی ہمت نہیں پڑی کہ میں نہر کی طرف آؤں. ہم لوگ میلے پر چلے گئے. میں نے ان لوگوں کو وہاں پر بیٹھ کر ساری بات بتائی. ان لوگوں کو میری زبان پر یقین ہی نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ ایسے ہی تم مار رہے ہو, ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ لوگ مجھے چھوڑنے کے لیے ان لوگوں نے کہا اب ہم نے وہیں سے گزر کے جانا ہے نہر پر, چلو ہم دیکھتے ہیں کیا چیز ہے. میں نے ان کو بہت زیادہ روکا. اس نے اتنی سپیڈ میں موٹر بائک اس طرف ٹرن کیا, نہر کی پٹری کی طرف اتنی زور سے کیا کہ وہ میری بات سن ہی نہیں رہا تھا میرا دوست. مخصوص جس طرف سے مجھے ہنسی کی اور نہانے کی آوازیں آتی وہاں پر جا کر ہم لوگوں کا بائک بند ہو گیا. بائک کو کچھ بھی نہیں تھا, بائک چلتا چلتا بند ہو گیا. میں نے اس کو کہا کہ بھائی یہاں پر بہت زیادہ جنات ہیں, کل میرے ساتھ یہ حادثہ ہو چکا ہے, تم نے یہ حرکت کیوں کی ہے. بائک اس طرح سے بند ہوا کہ بائک میں جیسے اس نے چلنا ہی نہیں ہے. اب وہ ڈرے, وہ کہے یہ تو ہل بھی نہیں رہا. میں نے کہا اب چلاؤ اس کو. ایک دم سے ہماری نہر کی دوسری طرف سے ہم لوگوں کو ایسی آواز آئی کہ جس طرح سے کوئی چیخا ہے, اور وہ چیخ کی آواز بہت زیادہ بھیانک تھی. ان لوگوں نے بھی چیخ کی آواز سنی. اب رات کا ٹائم تقریباً اس ٹائم ابھی 12 بجے تھے. ابھی اتنا ٹائم نہیں تھا جتنی رات کو میں واپس آیا تھا. چیخ کی آواز بہت بھیانک تھی. ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی جانور ایک دم سے چیختے ہیں, یہ کتے اور بلیاں بھی رونے کی آواز نکالتے ہیں, ویسی کچھ آواز لگی. اب ان لوگوں نے تیزی سے بائک کو نیچے اتار لیا جس طرف سے میں گیا تھا. ہم لوگ جو ہی اس گلی میں انٹر ہوئے, اس گلی کے بالکل کونے کے اوپر 2 سے 3 کتے کھڑے تھے. میں نے اسے کہا کہ اب بائک بھی سٹارٹ نہیں ہو رہا اور یہ سامنے کتے بھی ہیں. بہت ڈر لگ رہا تھا. ہم لوگوں نے لائٹ آن کر لی, اپنے موبائل کی ٹارچ آن کر لی. ایک دم سے اس نے کک لگائی, بائک چل گیا. ہم لوگ بائک پر بیٹھے, تیزی سے ہم لوگ ان کتوں کو کراس کرتے ہوئے ہم لوگ فوراً سے اس گلی میں ٹرن ہو گئے. اس نے بائک بہت تیز بھگایا لیکن وہ کتے ہمارے پیچھے لگ گئے. اب 2-3 ہی گلیاں رہ گئی تھی ہم لوگوں کے گھر آنے تک. جو ہی ہم لوگوں کے گھر تک پہنچے, میرا جو دوست تھا اس نے بائک روکا. اس کو ایک دم بہت زور سے کسی نے سر پر تھپڑ مارا. اتنی زور سے تھپڑ مارا کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑا بھی نہیں ہو سکا, لڑکھڑا کے آگے چلا گیا. میں نے بھاگ کر اس کو پکڑا. اسے سمجھ ہی نہیں اس کے ساتھ ہوا کیا ہے. پیچھے پلٹ کر دیکھا, کوئی کتا نہیں تھا, کوئی کتوں کی آوازیں نہیں تھی, حالانکہ وہ بھونک بھی رہے تھے اور ہم لوگوں کے پیچھے تک وہ آئے. اب وہ لوگ ڈرے واپس جانے کے لیے. وہ کہیں ہم لوگوں نے اب واپس نہیں جانا کیونکہ اس پر تو وہ حملہ ہو گیا تھا. ڈرائنگ روم کھولا, وہ لوگ رات وہیں پر رہے. میرے دوست کو بہت سا بخار ہو گیا تھا جس نے ضد کی تھی کہ میں نے وہیں سے گزرنا ہے. صبح پھر وہ جاگے, ناشتہ وغیرہ کیا. بہت ڈرے ہوئے تھے ہم لوگ. میں نے ان سے پھر سارا واقعہ پھر ان لوگوں نے میرے سے سنا. ہم لوگ کافی دیر بیٹھ کر باتیں کرتے رہے. اس کی طبیعت اسی ٹائم خراب ہو گئی تھی, اس کا سر بہت بھاری ہو گیا تھا اور شولڈر بھی بہت بھاری ہو گئے تھے. ہم لوگ رات کو بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے. تقریباً 3:30-4 بجے کا ٹائم تھا. ہم لوگوں کو نیند ہی نہیں آ رہی تھی. جنات کے ٹاپک پر ہی ہم بات کر رہے تھے. ہم لوگ جب بات کرتے 3:30-4 بجے کا ٹائم تھا, ڈرائنگ روم میں ہی تھے, تو گلی میں سے پرومیننٹ آواز آ رہی تھی کہ کوئی پائل پہن کر تیزی سے بھاگتا ہوا ہم لوگوں کی گلی میں سے گزرا ہے. صرف ایک دفعہ وہ کچھ بہت تیزی سے کوئی بھاگتا ہوا ہم لوگوں کی گلی سے گزر گیا. ہم لوگوں نے آیت الکرسی پڑھی اور ہم لوگ سو گئے. صبح وہ جاگا تو اسے بہت بخار تھا. دوسرے دوست نے بائک چلایا, اس کو اس کے گھر چھوڑ کر آیا تو اس کو 2-3 دن بخار رہا تھا. مولوی صاحب سے دم کروایا تو انہوں نے کہا کہ وہ جگہ بہت بھاری ہے, لڈے والی نہر کی جو سائیڈ ہے وہاں پر بہت جنات ہیں, جس طرح سارے ویرانے اور جنگلات ہیں. یہ میری زندگی کی سچی کہانی ہے جسے میں کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتا. بہت شکریہ زبیر آپ کا. لسنرز, ہمیشہ
وہ لوگ جو ان باتوں کو جھٹلاتے ہیں، جو ان باتوں کی تصدیق کے لیے بڑھ چڑھ کر آگے جاتے ہیں، ان کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ بہت سی میں نے سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں جس میں لڑکوں کا مخصوص جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں ان کا یہی حال ہوتا ہے۔ تو اتنے ہٹلر بننے کی ضرورت نہیں ہوتی، نہ ہی آپ لوگ کوئی ریئل لائف ہیرو ہیں جو ان چیزوں کو پکڑنے کے لیے بھاگ پڑتے ہیں یا ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے بھاگ پڑتے ہیں۔ اللہ سے رحم مانگنا چاہیے، اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کہ یہ چیزیں کبھی بھی ہمارے سامنے نہ آئیں۔ زندگی ہے تو سب کچھ ہے، اپنی زندگی کی حفاظت خود کریں، آیت الکرسی کا ورد ہمیشہ رکھا کریں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ساتھ شیئر کر رہے ہیں فراز خان کراچی سے، میرے ریگولر لسنر ہیں، پہلے بھی سٹوریز شیئر کر چکے ہیں۔ فراز کہتے ہیں کہ پچھلے سال رمضان المبارک کی بات ہے، ہم لوگ سارے دوست رمضان شریف میں روزہ رکھنے کے بعد سحری کے ٹائم کرکٹ میچ کھیلا کرتے تھے۔ چوتھا روزہ تھا، ہم لوگوں نے روزہ رکھا، ہم لوگ میچ کھیل رہے تھے، فجر کی اذان ہوئی تو ہم لوگ مسجد میں نماز پڑھنے چلے گئے۔ 5-6 ہم لوگ لڑکے تھے، ان میں سے 3 لڑکے گھر چلے گئے، 3 ہم لوگ تھے، عبد الرحمان، زین اور میں۔ ہم لوگ ابھی پھر واپس کھیلنے کے موڈ میں آ گئے۔ ہم لوگوں کے گھر کے پاس ہی ایک پارک تھا، اس کی طرف بند فلیٹ بھی تھے۔ ہم لوگ کھیلتے کھیلتے وہاں پر چلے گئے کہ وہ بند فلیٹس کو بھی دیکھتے ہیں۔ ہم لوگ فلیٹس کو دیکھ رہے تھے، ایک دم سے نا ہم لوگوں کے ساتھ ایک اور لڑکا آ کر کھیلنے لگ گیا۔ ہمیں بڑی حیرانگی کہ یہ لڑکا ایک دم کہاں سے آ گیا۔ ہم لوگوں کو یہی لگا کہ یہ بھی سوسائٹی کا ہی لڑکا ہوگا۔ وہ لڑکا ہم لوگوں کو یہی لگا کہ ادھر سوسائٹی کا ہی ہوگا۔ وہ ہم لوگوں کے ساتھ ساتھ چلنے لگ گیا، بڑا عجیب سا اس کا بیہیو تھا، ہم لوگوں کے ساتھ بھاگنے لگ گیا۔ ہم لوگ کھیل رہے تھے، ایک دم سے وہ لڑکا ہماری جان ہی نہیں چھوڑ رہا تھا، پیچھے ہی پڑ گیا۔ میرے دوست زین کو بڑا غصہ آیا، وہ ایک دم سے اس کی طرف بڑھا اس کو مارنے کے لیے۔ ابھی وہ اس کی طرف بڑھا ہی تو اس لڑکے نے زین کو اتنی زور سے اٹھا کر پھینکا کہ وہ بیچارہ ڈر گیا کہ یہ اس نے میرے ساتھ کیا کر دیا ہے۔ میں نے اس کو سمجھایا، میں نے کہا آجو ہمیں مارنے کی ضرورت نہیں، دفع کرو جو گئی بھی ہے۔ ہم لوگ کھیلنے لگے، پھر وہ ہماری جان ہی نہیں چھوڑ رہا تھا۔ میں اور زین ایک طرف کھڑے ہو کر بات کر رہے تھے تو عبد الرحمان بالکل سامنے کھڑا تھا۔ ایک دم سے وہ لڑکا تیزی سے بھاگتا ہوا آیا اور ایسا لگا کہ وہ عبد الرحمان کے جسم میں غائب ہو گیا ہے۔ جب وہ عبد الرحمان کے جسم کے اندر چلا گیا یا غائب ہو گیا، ہم لوگوں کو بہت شدید ڈر لگا کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ اس میں ایک دم اتنی طاقت آئی کہ اس نے ہم دونوں کو اٹھا کر زمین پر اتنی زور سے پٹکا کہ ہم سے اٹھا ہی نہ گیا۔ ہم لوگوں نے پھر اللہ کا نام لیا، ہمت کر کے اٹھے۔ ہم لوگوں نے کہا کہ اس کو کسی طرح سے مسجد کے قریب لے کر جاتے ہیں۔ ہم لوگ اس کو تیزی سے اپنے ساتھ اس کا ہاتھ پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے مسجد کی طرف لے گئے۔ جب ہم لوگ اس کو مسجد کی طرف لے کر گئے تو وہ مولوی صاحب کو ہم لوگوں نے بتایا کہ اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے۔ ہم لوگ بند فلیٹس کی طرف گئے تھے تو وہاں سے ایک لڑکا کھیل رہا تھا اور ہم لوگوں کے دیکھتے ہی دیکھتے وہ اس کے جسم میں غائب ہو گیا۔ ابھی مولوی صاحب نے جیسے اس کو پکڑا، مولوی صاحب کے قابو میں وہ آ ہی نہیں تھا رہا۔ میں نے، میرے دوسرے دوست نے، مولوی صاحب نے بڑی مشکل سے اس کو مسجد کے اندر کیا اور وہاں پر اس کا مولوی صاحب نے اس کے ہاتھ باندھ دیے اور اس پر دم کرنا شروع کر دیا۔ ایک دم سے وہ بے ہوش ہو گیا اور ایسا لگا کہ اس کے جسم کو بہت زوردار جھٹکا لگا ہے۔ مولوی صاحب نے ہم لوگوں کو بھی دم کیا اور ہم لوگوں کو سمجھایا کہ وہ بند فلیٹس کی طرف بہت زیادہ جنات ہیں، اس طرف بھول کر بھی تم لوگوں نے نہیں جانا۔ وہ جو کوئی بھی تھا وہ جن تھا، وہ تم لوگوں کو اس بند فلیٹس میں ہی دیکھ رہا تھا اور کھیلتا ہوا تم لوگوں کی طرف آ گیا۔ تو اپنا بچاؤ خود کرو اور اس طرف مت جایا کرو۔ پھر ہم لوگوں نے انہی مولوی صاحب سے تعویذ بنوا کر بھی اپنے گلے میں پہنے تھے۔ تو یہ میری زندگی کی سچی خوفناک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ فراز آپ کا۔ لسنرز، ہمیشہ اگر کوئی جگہ ابینڈنڈ ہو جاتی ہے، کوئی جگہ بند کر دی جاتی ہے تو کسی وجہ سے ہی بند کر دی جاتی ہے، تو بالکل بھی اپنے آپ کو ایسی آزمائشوں میں مت ڈالا کریں کہ وہاں پر اسپیشل کھیلنے چلے جائیں۔ لڑکے خاص طور پر ایسی حرکتیں کر بیٹھتے ہیں تو پلیز برائے مہربانی ایسا مت کیا کریں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی فیصل آباد سے میرے ساتھ شیئر کر رہے ہیں عمران کہتے ہیں کہ میں فیصل آباد کا رہائشی ہوں۔ میں اور میرا دوست حارث، ہم لوگ ایک دفعہ دوپہر کے ٹائم کھیل رہے تھے، بال کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ بیٹ بال پہلے کھیلتے رہے، پھر ہم لوگ بال کو اچھال کر دونوں کھیل رہے تھے۔ ایک دم سے میرے ہاتھ سے بال چھوٹا اور وہ بال جو تھا ہم لوگوں کے چونک میں ہی گورنمنٹ اسکول تھا، اس میں جا کر گر گیا۔ 3 ماہ کی چھٹیاں ہوئی تھیں تو میں نے گیٹ پھلانگا اور میں نے اس کو، اپنے دوست حارث کو بھی بلا لیا کہ وہ اندر سے بال اٹھانے جاتے ہیں۔ ہم لوگوں کے چونک کا وہ اسکول ہے، ہم لوگوں نے وہاں پر کبھی کوئی ایسی بات نہیں سنی کہ وہاں پر کوئی جنات یا ایسی چیزیں، ہم لوگوں کو ڈر بھی نہیں تھا لگتا۔ ہم لوگ وہاں پر گیٹ سے اندر گئے، اپنی بال ڈھونڈتے رہے، ہم لوگوں کو بال نظر نہیں آ رہی تھی۔ ایک دم سے ہم لوگوں کو ایسا لگا کہ جو بال ہے وہ ایک درخت کے نیچے پڑی تھی، اس کے سراؤنڈنگ میں بھی درخت لگے ہوئے تھے۔
जो ही हम लोग वहाँ से बॉल उठाने लगे, एकदम से ऐसा लगा कि दरख्त के ऊपर तेजी के साथ एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर किसी ने जंप लिया है। मुझे देखने में ऐसा लगा कि जैसे बंदर होता है। मैंने अपने दोस्त हारिस को आवाज़ दी कि बंदर है यहाँ पर। वो तेज़ी से भागा, उसने कहा बंदर कहाँ से आ गया। जब हम लोगों ने उस दरख्त पर देखा तो वहाँ पर कुछ भी नहीं था, जबकि मैंने खुद वहाँ पर बहुत हैवी किसी जिस्म को एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर कूदते देखा था, और वो उसका कलर भी बंदर की तरह ही था। लेकिन वो कहाँ पर गायब हो गया हमें समझ ही नहीं आई। मैंने जल्दी से बॉल उठाई, मैंने कहा चलो यहाँ से बाहर चलते हैं। दोपहर का टाइम था, 3:30 बजे का टाइम होगा, 3 साढ़े 3 बजे का। हम लोग गेट से बाहर जो ही फलांगने लगे, बहुत ऊंचा भी गेट नहीं था और बहुत नीचे भी नहीं था। हारिस ने बाहर छलांग लगा दी। मैंने उसकी बॉल उसकी तरफ बाहर फेंका। जो ही मैं गेट को फलांगने लगा, मुझे एकदम से ऐसा लगा मेरा पाँव किसी ने पकड़कर मुझे नीचे खींचा है। जो ही मैंने पीछे पलट कर देखा, वही बंदर नुमा, बिल्कुल बंदर की तरह ही उसका हुलिया था, बहुत काले रंग का था। उसने मेरा पाँव जो ही खींचा मुझे नीचे खींचने के लिए, मैंने अपना पाँव छुड़वाने के लिए जोर से पाँव मारा, मेरे सामने वो ऐसे पीछे हटा और गायब हो गया। मैंने फौरन बाहर छलांग लगाई। मैं बहुत ज़्यादा डर गया। मैंने हारिस को बताया कि अभी वही बंदर नुमा मखलूक मैंने देखी है, उसने मेरा पाँव खींचा है। तो वो स्कूल में कोई ऐसी चीज़ रहती है और मेरे सामने वो गायब हो गया। जब वो मेरे सामने गायब हुई तो मुझे लगा कि वो कोई जिन्नात का मामला है। मैं बहुत डर गया। मैं सीधा भागता हुआ अपने घर आया। मैंने आकर ये बात अपनी अम्मी को बताई कि इस तरह से स्कूल में मैं बॉल उठाने गया था तो वहाँ पर मेरा किसी ने यूँ पाँव खींचा है। तो अम्मी ने फिर मुझे मना किया कि बिल्कुल भी स्कूल की तरफ नहीं जाना, क्योंकि वहाँ पर बहुत दरख्त हैं और स्कूल बंद रहता है। अब 3 माह की छुट्टियों में तो वैसे ही बंद था, तो हो सकता है वहाँ पर जिन्नात हो। उसके बाद कभी भी हम लोग अगर खेलते भी हैं तो हम लोग बहुत एहतियात के साथ खेलते हैं कि हम लोगों की बॉल उधर ना गिरे। मुझे बहुत डर लगता है, मैं वो बात नहीं भूल सकता। ये बात आज से 3 साल पहले की है, लेकिन ये बात मैं जब भी मेरी नज़र स्कूल पर पड़ती है तो मैं डर जाता हूँ। पता नहीं वहाँ पर लड़कियों के साथ या किसी के साथ कोई मामले होते होंगे, हमने पूछा तो कभी नहीं है, लेकिन जो मेरे खुद के साथ हुआ है मैं यकीन रखता हूँ कि वो स्कूल हॉन्टेड है। बहुत शुक्रिया इमरान आपका। लिसनर्स, बिल्कुल हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं, स्कूल कॉलेजेस हॉन्टेड होते हैं तो प्लीज़ परहेज़ किया करें। जब स्कूल बंद हों तो वहाँ पर मत जाया करें। 3 माह की छुट्टियों में स्कूल बंद होते हैं तो 40 दिन से ज़्यादा जो जगह बंद रहती है वहाँ पर जिन्नात अपना बसेरा कर देते हैं। कल वाली वीडियो पर मेरे अक्सर लिसनर्स के कमेंट्स आए हुए थे कि जो अपने स्ट्रेचर की तस्वीर लगाई हुई है, ये तस्वीर तो इंडिया की है। आपकी बात ठीक है, वो तस्वीर इंडिया की है, वो तस्वीर मैंने लगाई थी। स्ट्रेचर का वर्ड था तो मैं गूगल पर इमेजेस सर्च कर रही थी, तो मुझे वहाँ पर वो इमेज मिला तो मैंने वो लगा दिया। लेकिन वो जो मर्ग हाउस की तस्वीर आप लोगों ने देखी है वो डॉक्टर आबिद ने मेरे साथ शेयर की है, ना ही कोई झूठ था उसमें। और कुछ लोगों ने ये भी कहा हुआ है कि वो जो मर्ग हाउस की तस्वीरें हैं वो भी इंडिया की हैं। मुझे नहीं पता वो इंडिया की हैं या नहीं। स्ट्रेचर वाली तस्वीर ज़रूर इंडिया की है। डॉक्टर आबिद ने वो जो साइन बोर्ड था बाचा खान मेडिकल कॉलेज मर्दान का, वो पिक मुझे शेयर की थी। इसके अलावा 2 इमेजेस थे जिसमें से मैंने एक यूज़ किया था मॉर्ग हाउस का, वो भी उन्होंने मेरे साथ शेयर किया था। तो एकदम से प्लीज़ अपनी राय कायम मत कर लिया करें कि झूठ बोला है या नौशीन ने झूठ बोला है कि ये कहानी यहाँ की है या वहाँ की है। तो मैं इमेजेस लगाती हूँ, जो मैं स्टोरी बनाती हूँ उससे रिलेटेड इमेजेस मैं लगाती हूँ आप लोगों को एंटरटेन करने के लिए। कुछ लोग स्टोरी सुनते हैं, कुछ लोग देखते भी हैं, तो इसलिए मैं उसमें इमेजेस लगाती हूँ। वो स्ट्रेचर वाला इमेज मैंने लगाया था, मर्ग हाउस का इमेज जो था वो डॉक्टर आबिद ने मेरे साथ शेयर किया था। तो अब आप लोगों को आई गेस क्लियर हो गया होगा। तो मैं सिर्फ ये क्लियर करना चाहती थी कि वो इमेज मैंने लगाया था। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी। आप लोग भी अपनी हॉरर स्टोरीज़ में से शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी पर। इसके अलावा आप लोग फेसबुक पर भी मुझे स्टोरीज़ शेयर कर सकते हैं मैसेंजर में। अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में शेयर करना चाहें तो यहाँ भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहें खुश रहें। 5 वक्त की नमाज, आयतुल कुर्सी, दुरूद पाक, कुरान पाक अपनी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बना लें। इसके अलावा अपने दिन की शुरुआत सदक़े से किया करें। सदक़े से 70 बलाएँ टल जाती हैं। अपने घर में सूरत बकरा, सूरत रहमान, सूरत यासीन की तिलावत लाजमी लगाया करें। सफ़र शुरू करने से पहले भी सदका दिया करें। कल 22 रजब का ख़त्म है तो ज़रूर आप लोग भी दिलवाइएगा। 22 रजब के हवाले से मैं ये कहूँगी, बहुत लोगों का है कि 22 रजब पर जब भी किसी काम के लिए मन्नत मानी जाए
وہ منت قبول ہوتی ہے اور پھر اگلے سال 22 رجب کو آپ دوبارہ ختم دلا کر اپنی منت پوری کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک انفارمیشن تھی۔ کل 22 رجب ہے، اس کو کنڈے کہتے ہیں۔ اکثر لوگوں کے گھر میں نیاز بانٹی جاتی ہے، تو اس نیاز کا ایک مخصوص نام ہے کنڈے۔ تو آپ لوگ بھی کوئی منت ماننا چاہیں تو اللہ کے حکم سے حضرت امام جعفر صادق جو ہیں ان کا یہ ختم دلوایا جاتا ہے۔ اب بہت سے لوگ کمنٹ کریں گے آپ اہل تشیع ہیں، میں اہل تشیع نہیں ہوں، میں اہل سنت جماعت ہوں اور اس سے بڑھ کر مسلمان ہوں۔ ہم لوگوں کا عقیدہ ہے، ہم تمام جو امام ہیں ان پر یقین رکھتے ہیں، ان پر عقیدہ رکھتے ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ سرکار دو عالم پر، تمام جتنے بھی اللہ کے پیارے نبی ہیں سب پر ہم لوگوں کا عقیدہ ہے۔ تو اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ بھی منت دے سکتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔